السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، ایک طرف جہاں سعودی عرب میں تبلیغی جماعت پر پابندی لگائی جا رہی ہے، تو دوسری طرف ایک بہت ہی اچھی خبر عرب ممالک سے نکل کر سامنے آ رہی ہے۔ جی ہاں ناظرین، ہم آپ کو بتا دیں کہ اردن کے رہنے والے عربی سنگر ادہم نابلسی نے ناچ گانے سے توبہ کر لی ہے اور اس حرام پیشے کو چھوڑنے کا اعلان کر دیا ہے۔ جی ہاں ناظرین، ان کا کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، لہٰذا ہم بھی اب حرام کام چھوڑ کر اس کی عبادت کریں گے۔ ناظرین، ان کے مقبولیت کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر تقریباً 2 لاکھ فالوورز ہیں۔ یہی نہیں، فیس بک پر اگر آپ دیکھیں تو تقریباً 50 لاکھ فالوور ہیں۔ جی ہاں ناظرین، اگر ہم بات کریں ان کے یوٹیوب چینل کی تو ان کے ویورز کی تعداد تقریباً 70 کروڑ ہے۔ جی ہاں ناظرین، اتنے بڑے آدمی کا دین کی خاطر اپنا حرام کام چھوڑ دینا اپنے آپ میں بہت مشکل اور بہت ہی قابل تحسین کام ہے۔ ناظرین، آخر میں ہم آپ کو ان کا وہ ویڈیو بھی دکھا رہے ہیں جس میں انہوں نے اس بات کا اعلان کیا ہے، لیکن اس سے پہلے آپ سے ایک درخواست ہے کہ آپ ابھی ہمارے اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں اور کمنٹ باکس میں اس نیک بندے کے لیے دعائیہ کلمات ضرور لکھیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو ثابت قدم رکھے اور دوسروں کے لیے نمونہ بنائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حبيت أعملكم هذا الفيديو عشان أحكي لكم خبر سعيد جدا بالنسبة لي، وإن شاء الله يكون سعيد جدا بالنسبة لكم. بس قبل ما أحكي هذا الخبر بدي أحكي نقطة صغيرة، إنه كل شخص فينا في عنده أهداف بحياته، في عنده أحلام، ودائما بحاول إنه يحققها وبتعب ممكن عشان يحققها. بس هل سألت نفسك لما توصل لهذا الهدف أو الأهداف اللي أنت حطتها بحياتك شو راح تحس؟ هل راح تحس بالإنجاز؟ هل راح تحس إنه أنت خلص ما راح تحلم مرة ثانية، ما راح تحط أهداف جديدة، أو راح ترجع تحط